کا درندہ کب کس کے ساتھ جا کر کے کیا کرے گا نہیں معلوم. اس لیے یہ اوٹ صرف اوٹ نہیں, تیری اور میری بہن کی عزت کا مسئلہ ہے. یہ اوٹ صرف اوٹ نہیں, اللہ اکبر کی صداؤں کا مسئلہ ہے. یہ اوٹ صرف اوٹ نہیں, مسجدوں کے اعزاز کا مسئلہ ہے. یہ اوٹ صرف اوٹ نہیں ہے, ہمارے بہنوں کے ٹرپل طلاق کا مسئلہ ہے. اس سے آگے بڑھ کر کہو, یہ اوٹ صرف اوٹ نہیں, این آر سی, این پی آر, سی اے جیسے کالے قانون کے ویروتھ میں کھڑے ہونے اور اس کے خلاف حق کا نعرہ بلند کرنے کا کام ہے. اوٹ کو اوٹ سمجھ کر ضائع کر دو گے. صبح ہمارا نوجوانوں کی حالت کیا, شام یوٹیوب میں, شام فیس بک میں, شام واٹس ایپ میں چیٹنگ میں, چار گھنٹے میں سوتا ہے, پانچ گھنٹے میں سوتا ہے, اور اٹھتا کب ہے جناب, چار بجے اٹھتا ہے. نہ دو کے تیار ہو کے آنے تک اس کی ووٹنگ کا وقت ختم ہو جائے گا. پھر ہوگا کیا, یہاں جو آرام کیا تھا اس کی سزائیں ڈیٹینشن کیمپ میں جا کے پورا کرے گا. اس لیے یہ تو زندگی بھر سدھرنے کی بات ہے, لیکن کم سے کم آنے والے 26 تاریخ کے جو الیکشن کی بات ہے, صبح اٹھو, اپنے ہاتھ سے جتنا ہو سکے صدقہ کرو, اور اللہ سے دعائیں کرو, دعا پڑھتے رہو, اللہم لا تسلط علینا من لا یرحمنا ولا یخافک فینا, دعائیں پڑھتے رہو. دعائیں پڑھ کر کے جاؤ, بسم اللہ بول کر, بسم اللہ, اللہ کے نام سے جو کام ہوگا وہ کبھی ادھورا نہیں ہوگا, وہ کبھی ناقص نہیں ہوگا. بسم اللہ بول کر اپنے اوٹ کو, اوٹ کے حق کو حاصل کرو. انشاءاللہ تمہارے دل کے ارادے دیکھ کر, تمہارے جذبات دیکھ کر, تمہارے ایمانی جذبات دیکھ کر, اللہ کی قسم ہمارے ملک کے حالات اللہ تبدیل کریں گے. مجھے بتاؤ, کیا تمہارا ایمان مودی پر ہے؟ ارے بولو بھائی, کیا تمہارا ایمان امیت شاہ پر ہے؟ کیا تمہارا ایمان یوگی پر ہے؟ کیا تمہارا ایمان کسی رہبر پر یا کسی الیکشن میں کھڑے ہوئے کینڈیڈیٹ پر ہے؟ نہیں نا, ہمارا ایمان اللہ کی ذات پر ہے, ہمارا ایمان ہمارے رب ذل جلال کی ذات پر ہے, جس نے ساری دنیا کا نظام اپنے ہاتھ میں رکھا ہے. کیا وہ ہندوستان کے حالات نہیں بدل سکتا؟ 313 کو 1000 کے لشکر پر فتح حاصل کروانے والا اللہ, موسیٰ کو فرعون سے بچانے والا اللہ, کیا ہمیں اس فرعون کی اولاد یوگی سے نہیں بچائے گا؟ اس فرعون کی اولاد مودی سے نہیں بچائے گا؟ اس فرعون کی اولاد امیت شاہ سے نہیں بچائے گا؟ اللہ کی طاقت کل بھی وہی تھی, آج بھی وہی ہے. خدا کی قسم صبح قیامت تک اور قیامت کے بعد بھی اللہ کی طاقت وہی رہے گی. بس ہونا کیا چاہیے, ہمارے دلوں میں جذبہ جذبہ جذبہ, خود بھی اور ڈالو اور لوگوں کو بھی. جیسا شادی میں آرے بجی دن گئے آرے پٹھے, ایسا بلا لو آرے پٹھے, ووٹ ڈالنا معلوم نہیں گرے سورا نہ رہے پٹھے, اٹھے جو تھوڑی پر ہاتھ رکھو, محبت سے لے کر جاؤ,